अस्सलामु अलैकुम, खुश आमदीद। आओ कुरान की ज़ुबान बोलें यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम सलमान है और ये वीडियो लेसन नंबर 135 की है और इस वीडियो में हम अरबी को लिखना सीखेंगे इंशाअल्लाह। तो हम शुरू करते हैं इस लेसन की पहली एक्सरसाइज से, जहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि आपको ये जो हुरूफ दिए हुए हैं इनको मिलाकर अल्फाज बनाकर लिखना है यहाँ पे। जैसे यहाँ पे सौद, दाल और रॉ है। अगर इनको आप मिला के लिखेंगे तो आप लिखेंगे सदरुन। सदरुन मतलब सीना। इसी तरह से यहाँ पे ज़ग़्त मतलब दबाव या ब्लड प्रेशर, और यहाँ पे क़ल्ब मतलब दिल। और यहाँ पे इनको मिलाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ऐसे ही लिखा जाता है, वज़न। उसके बाद यहाँ पे सलीम मतलब सेहतमंद या ठीक। और यहाँ पे सबब मतलब सबब यानी वजह। तो इनको अपनी किताब में लिखें और हम आगे बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की तरफ। और ये वाली एक्सरसाइज भी पिछली एक्सरसाइज की तरह है, पर यहाँ पे ये जो हुरूफ दिए हमें ये मिले हुए हैं, मतलब ये तरतीब में नहीं है। तो पहले तो आपको इन हुरूफ को तरतीब में लिखना है, रत्तिबिल हुरूफ, और उसके बाद उन हुरूफ को मिलाकर अल्फाज बनाकर यहाँ पे लिखना है। जैसे यहाँ पे मीम, जा, अलिफ और काफ है, तो इन हुरूफ से हम जो लफ्ज़ बना सकते हैं वो है ज़ुकाम। तो हम पहले यहाँ पे जा, काफ, अलिफ और मीम लिखेंगे और उसी को यहाँ पे मिला के ज़ुकाम लिखेंगे। ज़ुकाम मतलब सर्दी। और उसी तरीके से अगर आप यहाँ पे अलिफ, ज़ाल और नून लिखेंगे और इसको अगर मिलाएंगे तो ये हो जाएगा उज़ुन मतलब कान। और यहाँ पे तकरीर बनेगा मतलब रिपोर्ट। और यहाँ पे मौइद मतलब अपॉइंटमेंट या मुलाकात का वक्त। और यहाँ पे असनान मतलब दांत। और फाइनली यहाँ पे हंजरा मतलब गला। तो हम आगे बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की तरफ। और यहाँ पे कहा जा रहा है कि आपको ये जो अल्फाज दिए हुए हैं इन अल्फाज को आपको सही पिक्चर्स के नीचे लिखना है। जैसे यहाँ पे एम्बुलेंस की पिक्चर है और एम्बुलेंस को आप इसआफ कहते हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे इसआफ। उसके बाद यहाँ पे कान है, कान को आप उज़ुन कहते हैं। और फिर यहाँ पे सर दर्द हो रहा है तो सर दर्द को आप सुदा कहते हैं। और यहाँ पे चेस्ट या सीना है और इसको आप सदर कहते हैं। और यहाँ पे गुर्दा है या किडनी और इसको आप कुलिया कहते हैं। और यहाँ पे दिल है, दिल को क़ल्ब। और यहाँ पे गला है, गले को हंजरा। और फाइनली यहाँ पे डॉक्टर है, डॉक्टर को आप तबीब कहते हैं, तो आपको यहाँ पे तबीब लिखना है। तो इनको भी अपनी किताब में लिखें और हम आगे बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की तरफ। तो इस एक्सरसाइज में यहाँ पे दो ग्रुप ऑफ वर्ड्स दिए हुए हैं, तो आपको यहाँ पे अलिफ में दिए हुए लफ्ज़ों को मुनासिब अल्फाजों के साथ मैच करना है। जैसे यहाँ पे तबीब है और तबीब जो है अल असनान के साथ मैच होगा। तबीबुल असनान मतलब दांतों का डॉक्टर, डेंटिस्ट। और इसी को यहाँ पे हम लिखेंगे। उसके बाद दर्जा, और ये दर्जतुल हरारा के साथ मैच होगा मतलब टेम्परेचर, तो उसको यहाँ पे लिखेंगे। और यहाँ पे है शफा का मतलब शफा दे आपको कौन, अल्लाह। शफ़ाकल्लाह अल्लाह आपको शफा दे, तो हम उसको यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद तकरीर है मतलब रिपोर्ट, और ये तिब्बी के साथ सही मैच होगा। तकरीरुन तिब्बी मतलब मेडिकल रिपोर्ट। उसके बाद ज़ियादा मतलब ज़ियादा, और ये वज़न के साथ सही रहेगा। ज़ियादतुल वज़न मतलब वज़न का ज़्यादा होना। और यहाँ पे है तनावुल, और ये अल-फ़ाकिहा, तनावुल फ़ाकिहा मतलब फल खाना, तो हम यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद फ़स्ल है, तो इसको अर्रबी के साथ मैच करेंगे। फ़स्लुर रबी मतलब मौसम बहार। तो हम आगे बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की तरफ। तो यहाँ पे इस एक्सरसाइज में आपसे कहा जा रहा है कि आपको ये जो अल्फाज दिए हुए हैं इनको आपको तरतीब में लिख के जुमले बनाने हैं। जैसे यहाँ पे है बिसुदाइन, अशउरु शदीद, तो इस तरह से आप बात करेंगे तो कोई नहीं समझेगा। पर अगर आप कहें अशउरु बिसुदाइन शदीद, तो उसका माना होगा कि मुझे शदीद सरदर्द महसूस हो रहा है। अशउरु मैं महसूस कर रहा हूँ, बिसुदाइन मतलब सरदर्द, शदीद मतलब शदीद, मैं शदीद सरदर्द महसूस कर रहा हूँ। तो आपको बस इसे तरतीब में लिखना है। उसके बाद इसको भी तरतीब में लिखेंगे। हाज़ा हुआ तकरीर तिब्बी,
کہ یہ رہی میڈیکل رپورٹ. اس کے بعد بما تشعر الآن کہ آپ اس وقت کیا محسوس کر رہے ہیں. اس کے بعد حضرت لزیارت الطبیب کہ میں ڈاکٹر سے ملنے آیا ہوں. اور فائنلی لماذا حضرت الی المستشفى کہ آپ اسپتال کیوں آئیں. اس کے بعد یہاں پہ اس والی ایکسرسائز میں آپ کو یہاں بریکٹس میں دو الفاظ دیے ہوئے ہیں ہر جملے کے لیے. آپ کو صحیح لفظ کو چوز کر کے ان جملوں کو مکمل کرنا ہے. تو یہاں پہ ہے ذهبت الى، ذهبت میں گیا، الى، اور یہاں پہ ہے المستشفى اور الشقہ. تو ذهبت الى المستشفى بھی ہو سکتا ہے، ذهبت الى الشقہ بھی ہو سکتا ہے کہ میں اسپتال گیا یا میں اپارٹمنٹ گیا. پر آگے کا سینٹنس اگر آپ دیکھیں یہاں پہ بالاسعاف ہے، مطلب ایمبولینس ہے. ذهبت الى بالاسعاف ہے کہ ایمبولینس سے میں گیا. تو ایمبولینس سے آپ اسپتال کو جاتے ہیں تو آپ یہاں پہ المستشفى لکھیں گے. ذهبت الى المستشفى بالاسعاف کہ میں اسپتال کو ایمبولینس سے گیا. اس کے بعد حضرت لزیارتی اور یہاں پہ الاسنان ہے. تو آپ نے کبھی مدرس الاسنان تو سنا نہیں ہوگا کہ دانتوں کا ٹیچر. تو یہاں پہ آتا ہے طبیب الاسنان، دانتوں کا ڈاکٹر. حضرت لزیارتی طبیب الاسنان کہ میں دانتوں کے ڈاکٹر سے ملنے آیا ہوں یا ڈینٹسٹ سے ملاقات کرنے آیا ہوں. اس کے بعد ہے نصحنی الطبیب کہ ڈاکٹر نے مجھے نصیحت کی، اور یہاں پہ بھی ہے. تو ڈاکٹر الدراسہ مطلب پڑھائی کے بارے میں تو نصیحت نہیں کرے گا، ڈاکٹر آرام کی نصیحت کرے گا. تو یہاں پہ الراحہ صحیح رہے گا. تو ہم یہاں پہ لکھیں گے بالراحہ. نصحنی الطبیب بالراحہ کہ ڈاکٹر نے مجھے آرام کی نصیحت دی، آرام کرنے کے لیے کہا. اس کے بعد القلب، اور یہاں پہ والحمدللہ ہے، تمام تعریفیں اللہ کے لیے. تو القلب کبیر بھی ہو سکتا ہے، بڑا دل ہے، یا القلب سلیم بھی ہو سکتا ہے. تو یہاں پہ لیسنس کے حساب سے ہم لکھیں گے القلب سلیم کہ دل صحت مند ہے، ٹھیک ہے، الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے. اس کے بعد هل لديك موعد مع، هل لديك کیا آپ کے پاس ہے، موعد اپوائنٹمنٹ، مع، اور یہاں پہ العشاء ہے. العشاء رات کا کھانا یا ڈنر کو کہتے ہیں. تو ڈنر کے ساتھ تو آپ کا کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں رہے گا، اپوائنٹمنٹ ہوگا طبیب کے ساتھ، تو ہم کہیں گے الطبیب. هل لديك موعد مع الطبیب کہ کیا ڈاکٹر کے ساتھ آپ کا اپوائنٹمنٹ ہے. اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں اگلی ایکسرسائز کی طرف. ویسے یہ ایکسرسائز کلاس میں کرانے والی ایکسرسائز ہے جہاں پہ ٹیچر آپ کو ڈکٹیٹ کریں گے، مطلب عربی کے الفاظ کہیں گے، اور آپ کو اپنی کتاب میں صحیح اسپیلنگ کے ساتھ ان کو لکھنا پڑتا ہے. اور کیونکہ یہ ویڈیو ہے تو میں آپ کو تھوڑے الفاظ ابھی کہوں گا، تو آپ کو اپنی کتاب میں یا کمنٹس میں صحیح اسپیلنگ کے ساتھ ان لفظوں کو لکھنا ہے. یقابل، قلب، طلبہ، الریاضہ، فواکہ، خضروات. تو ہم اب آگے بڑھتے ہیں اگلی ایکسرسائز کی طرف. تو اس ایکسرسائز میں یہاں پہ 5 گروپ دیے ہیں لفظوں کے، اور ہر گروپ میں کوئی نہ کوئی اسپیلنگ مسٹیک ہے. تو جس بھی لفظ میں اسپیلنگ مسٹیک ہے اس کے اوپر آپ غلط کی نشانی لگائیں گے اور صحیح اسپیلنگ کے ساتھ اس کو یہاں پہ لکھیں گے. تو یہاں پہ تسعون، وزن، اذن، اسنان ہے. اور یہاں پہ اذن اگر آپ دیکھیں تو لاسٹ میں نون ہے، پر نون اس طرح سے نہیں ہے جیسے لاسٹ میں یوز ہوتا ہے، اس طرح سے نہیں ہے. یہ نون کی شکل لفظوں کی سٹارٹنگ میں یوز ہوتی ہے، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے اس طرح سے نون کی پوری شکل. اس کے بعد صحف، الف، نصف، انف. اور یہاں پہ دیکھیں یہ سارے لفظ جو ہیں فا سے اینڈ ہو رہے ہیں، اور یہاں پہ یہ جو فا کی شکل ہے یہ لفظوں کے بیچ میں یوز ہونے والی شکل ہے. تو ہم یہاں پہ لکھیں گے فا کی لفظوں کے آخر میں یوز ہونے والی شکل. تو یہاں پہ یہ غلط تھا، یہاں پہ یہ غلط ہے. اس کے بعد یہاں پہ ترک، شفا کا، تل کا، ہنا کا ہے. اور یہاں پہ آپ کو تھوڑا کنفیوز کرنے کے لیے پیٹرن کو تھوڑا چینج کیا گیا ہے. یہاں پہ نون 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 تھا، نون کے بارے میں پوچھا، اور یہاں پہ کاف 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 ہے، پر یہاں پہ کاف کے بارے میں نہیں پوچھا جا رہا ہے، یہاں پہ تا کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے. لفظوں کے سٹارٹنگ میں جو تا یوز ہوتا ہے وہ اس طرح سے یوز نہیں ہوتا ہے، وہ اس طرح سے یوز ہوتا ہے. تو ہم یہاں پہ لکھیں گے تل کا، اس کے اوپر غلط کی نشانی لگانا ہے. اس کے بعد یہاں پہ ہے سبب،
سرور، سلیم، سبعون. یہاں پہ سارے سین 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 ہیں، پر یہاں پہ جو سین ہے یہ لفظوں کے بیچ میں یوز ہونے والی شکل ہے. لفظوں کی سٹارٹنگ میں اس طرح کی شکل ہونی چاہیے سین کی، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے سبب. اس کے بعد عرفات، جمرات، سکریات، خضروات. اور یہاں پہ آپ کو تا دیکھنا ہے، تا تا تا. خضروات میں گولتا یوز نہیں ہوتا ہے، یہ اوپن تا یوز ہوتا ہے، تو یہاں پہ بس ہم تا کو چینج کریں گے، خضروات. تو ہم ابھی آگے بڑھتے ہیں اگلی ایکسرسائز کی طرف. تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو اس چیز کا نام لکھنا ہے جو چیز آپ چھوڑنے والے ہیں، اور وہ چیز یہاں پہ پکچر میں دی ہوئی ہے. تو پکچر میں جو چیز دی ہوئی ہے اس کو چھوڑنے کے بارے میں آپ کو یہاں پہ کہنا ہے. جیسے مثال میں ہے کہ اریدو میں چاہتا ہوں، ترکا مطلب چھوڑنا، الملح مطلب نمک. اریدو ترک الملح کہ میں نمک چھوڑنا چاہتا ہوں. اسی طریقے سے یہاں پہ اریدو ترکا، اور یہاں پہ انڈے ہیں تو آپ کہیں گے البید. اریدو ترک البید کہ میں انڈے چھوڑنا چاہتا ہوں، مطلب انڈے کھانا چھوڑنا چاہتا ہوں. اس کے بعد اریدو ترکا، یہاں پہ مچھلی ہے تو مچھلی کو آپ السمک کہتے ہیں. اریدو ترک السمک کہ میں مچھلی چھوڑنا چاہتا ہوں، مطلب مچھلی کھانا چھوڑنا چاہتا ہوں. اسی طرح سے یہاں پہ اریدو ترکا، یہاں پہ مرغی ہے مطلب چکن، اور چکن کو آپ الدجاج کہتے ہیں. اریدو ترک الدجاج کہ میں مرغی کھانا چھوڑنا چاہتا ہوں. اس کے بعد اریدو ترکا، اور یہاں پہ یہ سارے کینڈیز ہیں تو کینڈیز کو آپ سکریات کہتے ہیں، تو آپ یہاں پہ لکھیں گے السکریات. اریدو ترک السکریات کہ میں میٹھی چیزیں یا کینڈیز کھانا چھوڑنا چاہتا ہوں. اس کے بعد اریدو ترکا، اور یہاں پہ یہ ساری سبزیاں ہیں اور سبزیوں کو آپ خضروات کہتے ہیں، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے اریدو ترک الخضروات کہ میں سبزیاں چھوڑنا چاہتا ہوں. اور فائنلی یہاں پہ اریدو ترکا، اور یہاں پہ مچھلی ہے تو آپ کہیں گے السمک. اریدو ترک السمک کہ میں مچھلی چھوڑنا چاہتا ہوں. ویسے مرغی کو آپ دجاج کہتے ہیں، مچھلی کو سمک. یا پھر اگر آپ کو صرف کہنا ہے گوشت کہ میں گوشت چھوڑنا چاہتا ہوں تو آپ کہیں گے اللحم. اریدو ترک اللحم کہ میں گوشت چھوڑنا چاہتا ہوں. تو آپ کیا چھوڑنا چاہتے ہیں وہ ضرور کمنٹس میں لکھیں، اور ہم آگے بڑھتے ہیں اگلی ایکسرسائز کی طرف. تو یہ ایکسرسائز بہت ہی سمپل ہے. یہاں پہ آپ کو بس کہا جا رہا ہے کہ یہاں پہ بریکٹس میں القوسین، بریکٹس کے اندر جو کلمہ دیا ہوا ہے، لفظ دیا ہوا ہے، ورڈ، اس کو یہاں پہ فل کرنا ہے. شاعرہ عمرو، اور اس کے بعد سدائن ہے تو آپ یہاں پہ اس کو ملا کے لکھیں گے شاعرہ عمرو بسدائن کہ عمر نے سر درد محسوس کیا. اس کے بعد طلب الطبیب منی ترک السکریات کہ ڈاکٹر نے مجھ سے طلب کیا کینڈیز یا میٹھی چیزیں چھوڑنے کو، تو آپ یہاں پہ لکھیں گے. اس کے بعد ہے ساتناولو، اور یہاں پہ الدوا ہے تو اس کو آپ کو لکھنا ہے ستناول الدوا کہ میں دوا لوں گا یا دوا کھاؤں گا. اس کے بعد الحمدللہ، تمام تعریف اللہ کے لیے. قلبی سلیم کہ میرا دل ٹھیک ہے، صحت مند ہے. اس کے بعد ہے انصحک بممارستی، اور یہاں پہ الریاضہ ہے تو ہم لکھیں گے انصحک کہ میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں ورزش کرنے کی، بممارست الریاضہ. اس کے بعد اشعر بعلم فی، اور یہاں پہ اسنان ہے تو آپ کو بس یہاں پہ لکھنا ہے اسنان. اشعر بعلم فی الاسنان کہ مجھے دانتوں میں درد ہے. اس کے بعد ہے نعم لدیہ کہ ہاں میرے پاس ہے، موعد مطلب اپوائنٹمنٹ. اس کے بعد سبب ذالک زیادت الوزن ہوتا ہے. سبب ذالک زیادت الوزن کی اس کا ریزن ہے، اس کا سبب ہے، اس کی وجہ ہے وزن کا زیادہ ہونا. اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں اگلی ایکسرسائز کی طرف. تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو یہ رقمیں لکھنی ہیں جیسے مثال میں دیا ہوا ہے. مثال میں کیا دیا ہوا ہے کہ الدواء، اور یہاں پہ 80 ہے، اور 80 کو آپ 80 کہیں گے، اور جب پرائز بول رہے ہیں تو آپ بی لگاتے ہیں. الدواء ب80 ریالا کہ دوا جو ہے 80 ریال ہے. اور وہی یہاں پہ دیکھیں تو یہاں پہ حاضی اور 80 ہے، حاضی 80 ریالا کہ یہ 80 ریال ہیں. تو یہ 80 کیوں ہے وہ ہم جب گرامر کریں گے انشاءاللہ تب ڈسکس کریں گے. پر ابھی کے لیے بس آپ یہ نوٹ کر لیں کہ جب بی کسی لفظ سے
पहले आता है, इसको वैसे हरफ जर कहते हैं, तो वो आने वाले वर्ड की शक्ल बदल देता है। जैसे समानूना को उसने समानीना बना दिया। तो अभी के लिए आप ग्रामर के बारे में ज़्यादा मत सोचें। अभी बस एक चैप्टर बचा है, उसके बाद इंशाल्लाह हम ग्रामर भी शुरू करेंगे और बुक 2 भी शुरू कर रहे हैं, जिसमें ग्रामर ही ग्रामर है। तो अभी के लिए बस इसको याद कर लें। जो भी मैं यहाँ पे लिखूँगा, उसको अच्छी तरह से याद कर लें और उसको अच्छी तरह से प्रैक्टिस करें। और जब हम ग्रामर डिस्कस करेंगे तो ये सारी की सारी चीज़ें आपके दिमाग में आएँगी। तो अभी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, अलक़मीसु बी तिस्ईना रियालन, कि क़मीस 90 रियाल है। और वही अगर आपको कहना है कि ये 90 रियाल है, तो आप कहेंगे तिस्ऊना, हाज़िही तिस्ऊना रियालन, कि ये 90 रियाल है। उसके बाद अस्साअतु बी, तो बी के साथ आप कनेक्ट करके लिखेंगे बी मियति रियालन, अस्साअतु बी मियति रियालन, की घड़ी 100 रियाल है। और यहाँ पे भी आप बी ऐड कर लें, क्योंकि ये दूर है तो वो नहीं दिखेगा। और हाज़िही मियतु रियालन, और आप पूछेंगे कि यहाँ पे बितिस्ईना रियालन क्यों है, वही यहाँ पे बिमियति रियालिन क्यों है, रियालन रियालिन क्यों। तो ये नंबर्स की खासियत है, अरबी नंबर्स की। तो जब हम ग्रामर करेंगे तो ये नंबर्स भी हमें डिस्कस करना पड़ेगा, और उस टाइम पे मैं आपको बताऊंगा कि ये रियालन क्यों है 90 के लिए, और 100 के लिए रियालिन क्यों है, और वैसे यहाँ पे 1000 के लिए भी रियालिन ही है। तो हम ग्रामर की गहराई में अभी नहीं जाते हैं, हम बुक 2 में जाएंगे। अभी के लिए बस हम यहाँ पे इस एक्सरसाइज को फिनिश करते हैं। अफ़ल्लाजतु बी अल्फ़ि रियालिन, की फ्रिज 1000 रियाल है। और वही अगर आपको कहना है कि ये 1000 रियाल है, तो आप कहेंगे हाज़िही अल्फ़ु रियालिन, कि ये 1000 रियाल है। उसके बाद फाइनली यहाँ पे इस एक्सरसाइज में बस आपसे इतना कहा जा रहा है कि यहाँ पे जो जुमले दिए हुए हैं, इनको बस आपको आपकी कॉपी में लिखना है, ताकि आपको लिखने की प्रैक्टिस हो जाए। तो मैं यहाँ पे एक बार लिख देता हूँ, आपको इसको बार बार लिख के प्रैक्टिस करना है। तो ये था आज का लेसन। उम्मीद करता हूँ आपने कुछ नया सीखा होगा, और अगर सीखा है तो इसको दूसरों तक ज़रूर पहुँचाएँ। और अगर आपकी अरबी सीखने की मोटिवेशन थोड़ी भी कम हो रही है, तो हमारे इस चैनल पे अरबिक लर्निंग मोटिवेशन वाले प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करें। उसमें 100 से ज़्यादा वीडियोस हैं आपको मोटिवेट करने के लिए, आपको मोटिवेट रखने के लिए। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में कोई या आपके दोस्तों में कोई अरबी सीखे, तो उनसे ये प्लेलिस्ट ज़रूर शेयर करें। और हमारी अगली वीडियो भी ज़रूर देखें, क्योंकि उस वीडियो में हम अल अरबिय्यतु बैन यदैक बुक सीरीज़ की पहली किताब के लास्ट चैप्टर को शुरू करने वाले हैं। और उस चैप्टर में हम सिर्फ़ और सिर्फ छुट्टियों के बारे में बात करना सीखेंगे अरबी में। तो लेसन्स बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलामु अलैकुम।